ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله لا له ومن يضلل ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها المزمل قم الليل إلا قليلا نصفه أو انقص منه قليلا أو انقص منه قليلا أو زد عليه ورتل القرآن ترتيلا ہمیشہ معمول یہ رہا ہے کہ ختم قرآن پر میں اپنے استاذ حضرت مفتی احمد ممتاز صاحب کو دعوت دیتا ہوں بیان کے لیے. آج میں صبح سے کوشش میں ہوں ان سے رابطے میں مگر رابطہ ہو نہیں پائے. شاید وہ یا تو سفر میں ہیں یا ممکن ہے اعتکاف میں ہوں. تو جو جیسا بھی ہوا آئندہ جو چند ایک راتیں باقی ہیں اگر ان سے رابطہ ہو گیا تو انشاءاللہ ایک بیان ان کا آپ حضرات ضرور سنیں گے. کل یا پرسوں یا ترسوں تین راتیں باقی ہیں 27, 28 اور 29. پیشگوئی یہ ہے کہ 29 رمضان ہوں گے, 30واں روزہ نہیں ہوگا. اور محکمہ فلکیات جو جامعۃ الرشید کے ہیں انہوں نے بھی یہ بتا دیا ہے, اور دوسرے جو ہمارے محکمہ موسمیات والے ہیں بارش کی خبریں تو اکثر بیچارے غلط دیتے ہیں لیکن چاند کی خبریں اکثر صحیح دیتے ہیں. تو تقریباً 99.99% امید یہ ہے کہ اس دفعہ روزے 29 ہوں گے. اگر پورے پاکستان میں بادل رہے تو ایک الگ بات ہے, لیکن ایسا اتفاق ہوتا نہیں کہ پورے ملک میں ہی بادل ہوں. تین راتیں آج کے بعد باقی رہ جائیں گی. سب سے پہلے تو یہ جو ہمارے قاری صاحب جنہوں نے قرآن پڑھایا ان کا میں دل سے شکریہ ادا کرتا ہوں, اپنی طرف سے بھی اور آپ حضرات کی طرف سے بھی, کہ انہوں نے ہمارے لیے ٹائم نکالا. میں ارادہ تو میرا ہی تھا پڑھانے کا, مگر میں ایسا اللہ کی قدرت کے بیمار پڑ گیا. مجھے یاد نہیں پڑتا کہ 25-30 سال میں کبھی ایسی بیماری ہوئی ہوں. اتنی شدید نوعیت کی بیماری تھی کہ پڑھا نہیں سکا میں, اور عین رمضان سے ایک دن پہلے کی یہ بات ہے. تو کوئی فوری طور پر قاری کا انتظام کرنا بڑا مشکل کام ہوتا ہے, لیکن ماشاءاللہ قاری صاحب نے پڑھا بھی اور بہت اچھا پڑھا ہے ماشاءاللہ. ایک مرتبہ پہلے ایسا کہیں ہوا کہ کسی سے ہم نے قرآن پڑھوایا تو وہ بیچارے اتنا غلط پڑھتے تھے کہ پھر بھگا بھی نہیں سکتا انسان کسی کو, ٹھیک ہے نا. ایسے اگر کوئی آ جائے تو بھگانا ایک مشکل کام. تو مجھے یہ ڈر تھا, پتہ نہیں یہ قاری صاحب کیسا پڑھے. تعریف تو سنی تھی لیکن الحمدللہ بھی پہلے دن ان کا قرآن سنا تو اندازہ ہوا کہ الحمدللہ اچھا پڑھتے ہیں قرآن. اللہ تعالیٰ ان کو جزائے خیر عطا فرمائے. ایک مسئلہ بھی سن لیجئے, آج کل تراوی کی اجرت لینے کا دستور بہت زیادہ چل پڑا ہے. قاری لوگ بغیر پیسے لیے پڑھاتے نہیں ہیں قرآن. یہ بالکل ناجائز ہے, حرام ہے, اس کی کوئی گنجائش نہیں ہے شریعت میں. اور یہاں تک علماء نے لکھا ہے کہ ایسے قاری کے پیچھے نماز پڑھنا بھی جائز ہے. باقاعدہ ایک کاروبار بزنس شروع ہو گیا ہے. بعض دیہاتوں سے لوگ آتے ہیں, مسجدیں تلاش کرتے ہیں کہ ہاں بھائی یہاں کتنے میں, 25,000, نہیں نہیں 25 میں نہیں چلے گا, 30,000 دیتے ہو تو ٹھیک ہے. یہ ہو رہا ہے, باقاعدہ کاروبار بنا ہوا ہے. تو بیچا جا رہا ہے قرآن مجید کو. ایک لحاظ سے تراوی خالصتاً عبادت ہے, اس کی اجرت لینا جائز نہیں. رہا یہ مسئلہ کہ فرض نماز کی امام کیوں تنخواہ لیتا ہے, امام کے لیے کیوں تنخواہ لینا جائز ہے, اس کی وجہ یہ ہے کہ فرض نماز دن میں ایک آدھ دفعہ نہیں ہوتی, پورے سال پوری زندگی اس کا انتظام کرنا ضروری ہے. جو آدمی بھی اس کا انتظام کرے گا تو ظاہر ہے اس کو دنیا کے دوسرے معاش بے فکری کے ساتھ نہیں کر سکتا. اس وجہ سے اس پر پوری امت کا اجماع ہے, اس وقت سوائے چند لوگوں کے پوری امت کا اجماع ہے کہ امام کے لیے, مؤذن کے لیے, مدارس میں پڑھانے والے مدرس کے لیے وظیفہ لینا, تنخواہ لینا یہ جائز ہے. اس کے دلائل کیا ہے یہ ابھی آج کا موضوع یہ نہیں ہے, اس پہ میں نے بات کی. تو آج قرآن کی اہمیت کے حوالے سے جو چند باتیں میں آپ کے سامنے کرنا چاہتا ہوں وہ رہ جائیں. تو پہلے تو ان قاری صاحب کا بہت شکریہ, ان کو میں نے روکا اس لیے تاکہ دعا یہ کرائے کہ جنہوں نے پڑھا ہے ان کی زبان
पूरे महीना पढ़ पढ़ के, और जाहिर है जो पढ़ते हैं दिन में उसको दोहराते भी हैं कई लोग, तो मुमकिन है अल्लाह ताला इनकी जबान में अल्लाह ने वो बरकत रखी हो जो हमारी जबान में फिलहाल ना हो, इसलिए इनको मैंने पकड़ के रखा हुआ है कि ये भागे नहीं जब तक दुआ ना करा देता, कराएंगे ना दुआ तुम्हें, ठीक दुआ भी इंशाल्लाह इनसे करवाएंगे। दूसरी बात ये कि आज मैं थोड़ा सा आपको तरावी की नमाज का तारुफ करवा दूँ, खत्म कुरान है, और माशाल्लाह आज मैंने जुम्मे की नमाज भी बताया था ना, चंद नमाजियों के नाम लिए थे, और भी बहुत सारे बुजुर्ग मेरे जहन में हैं जो बड़ी पाबंदी से नमाज पढ़ते हैं, और तरावी की नमाज यही बैठे में मैं मुमकिन है नाम लूंगा, एक तो हमारे वो बुजुर्ग बैठे में को नहीं, माशाल्लाह चार साल से मैं उनको देख रहा हूं, इतने पाबंद है नमाज के, इतने पाबंद है, अल्लाह ताला इन बुजुर्गों की कसाया हम पर कायम रखे। एक बुजुर्ग यहां खड़े होकर तरावी पढ़ते हैं, बैसाखी से घर में आते हैं, घर से लेके आते हैं, पूरी तरावी आज से नहीं तकरीबन चौथा या पांचवा साल है मेरा यहां पे, खड़े होकर तरावी पढ़ते हैं 20 की 20 रकते, एक रकत में नहीं बैठते, और उनको देखा जाता है कि कभी दाएं पांव पे वजन, कभी बाएं पांव पे, थक जाते हैं, चलना मुश्किल, मगर 20 की 20 रकते खड़े होकर पढ़ते। तो उम्मत में ऐसे लोग भी अल्हम्दुलिल्लाह मौजूद हैं, और ये भी इस्लाम के जिंदा होने का सबूत है। इस्लाम मुर्दा मजहब नहीं है, खत्म होने वाला मजहब नहीं है। ये उन हालात में उम्मत की ये हालत है कि जब मीडिया पर चारों तरफ से, मीडिया के जरिए, ताकत के जरिए, कुव्वत के जरिए दीन को, दीन इस्लाम को और मुसलमानों को बदनाम करने की कोशिश की जा रही है, मौलवियों को लताड़ा जा रहा है टेलीविजन के ऊपर, इस्लाम के अहकामात को खल्त मल करके पेश किया जा रहा है, गैर मुस्लिमीन की तरफ से ताकत और कुव्वत के जरिए भी मुसलमानों को कुचला जा रहा है, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह आज भी अल्लाह के फजल से मस्जिदें आबाद हैं। ऐसा नहीं है जैसा हम समझते हैं, आज भी मस्जिदें आबाद हैं। आप सिर्फ तरावी की नमाज को देख लें, यह ठीक है कि अक्सर लोग तरावी नहीं पढ़ते, लेकिन सवाल पैदा होता है जितने लोग पढ़ रहे हैं तो उनसे कोई पूछे भाई तुम क्यों पढ़ रहे हो, जज्बा है, ईमान है, अल्लाह का कलाम सुनने का शौक है, अल्लाह की आयात पर यकीन है कि आज हमें इसका अजर नजर नहीं आ रहा, लेकिन कल कयामत के दिन जब अल्लाह अपने दरबार में बुलाएगा और कहेगा तूने मेरे लिए क्या कुर्बानी दी, तूने मेरे लिए दुनिया में क्या किया, तो शायद हम भी अल्लाह के सामने कह दें ए अल्लाह हमें तेरा कलाम समझ में नहीं आता था, एक लफ्ज समझ में नहीं आता था, मगर हम पूरा रमजान बावजू होके खड़े होके हाथ बांध के तेरा कलाम सुना करते थे, इसलिए कि इस कलाम की निस्बत तेरी जात की तरफ थी, ये हमारे परवरदिगार के जात से निकला हुआ कलाम है, सिर्फ इतना कौन समझता है, उलमा के अलावा तो कोई भी नहीं समझता। वल फजरी वाला यार नाशर, आज इमाम साहब तिलावत कर रहे थे, वल फजरी वाला यार नाशर व शफी वल वतर वल्लैली इज़ा यसर हल फी ज़ालिका क़समुन लिज़ी हिज्र, कैसी जबरदस्त आयात है, कैसे ऐसी आयात के इंसान को सुन के वजद आ जाए, लेकिन पीछे जो सुनने वाले हैं उन्हें एक लफ्ज सिवाय फजर के लफ्ज के कुछ समझ में नहीं आया, नहीं समझ में आ रहा फिर भी हाथ बांध के सुन रहे हैं, ये अल्लाह तेरा कलाम है, नहीं समझ में आता, हमारी जबान अरबी नहीं है, लेकिन तेरा कलाम है हम इसको सुनेंगे। बताओ दुनिया में कोई ऐसा कलाम है जिसे बगैर समझे इतनी शौक और रगबत से, इतने शौक और रगबत से सुना जाता है, कोई कलाम नहीं। ये कुरान के जिंदा होने की दलील है, खवातीन भी बहुत शौक से कुरान सुनती हैं, बास खवातीन हैरत इस पर होती है, मर्द के लिए तो चलो इतनी देर खड़े रहना आसान है, बास खवातीन घरों में तरावी अपने रिश्तेदारों से पढ़वाती हाफिजों से, और उनके पीछे खड़े होकर पूरा पूरा कुरान सुनती है दूसरी तरीके से। अल्लाह ने मर्दों में भी यह हिम्मत पैदा की और हमारी औरतों में भी यह हिम्मत पैदा की है, तो मेरे भाई ये इस बात का सबूत है कि अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह के मानने वाले और अल्लाह का दीन आज भी अल्हम्दुलिल्लाह दुनिया में जिंदा है, इतनी बेहयाई के बावजूद
اتنے پروپیگنڈے کے باوجود. تو میں یہ عرض کر رہا تھا کہ تراویح کی نماز شروع کیسے ہوئی اور اس میں حکمتیں کیا ہیں. تراویح ماشاءاللہ حضرات نے ہم سب نے ختم کی ہے, تو اس حوالے سے چند باتیں آپ کی خدمت میں میں پیش کروں. پہلی خصوصیت اس نماز کی یہ ہے, پہلے تو بتا دوں یہ شروع کیسے ہوئی. حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام پہ تورات نازل ہوئی مگر اور روزے بھی فرض ہوئے مگر اس امت میں تراویح کی نماز نہیں رکھی گئی. تراویح کی نماز آج بھی عیسائی جب روزے رکھتے ہیں, وہ تو رکھتے ہی نہیں, اگر رکھتے ہیں تو بس دن کا روزہ ہوتا ہے, رات کو وہ اپنے گرجا گھروں میں نہیں جاتا عبادت کا, انہیں بتایا نہیں گیا بس روزہ رکھو کافی ہے. یہودی حضرت موسیٰ علیہ السلام کے ماننے والے جن پہ تورات نازل ہوئی, تورات کی اس طرح سے تلاوت آج بھی نہیں ہوتی. پادری ان کے جو احبار ہیں وہ تلاوت نہیں کرتے یہودیوں کے. تراویح کی نماز پچھلی امتوں میں نہیں تھی, تہجد تھی, تہجد کی نماز ہر امت میں رہی ہے. داؤد علیہ الصلوۃ والسلام تہجد کی نماز پڑھا کرتے تھے, خود بھی جاگتے اپنے گھر والوں کو بھی جگاتے. اللہ رب العزت نے اس امت کو, اس دین کو محفوظ کرنے کے لیے, اس کلام کی عظمت پوری دنیا پہ بٹھانے کے لیے اس امت پر جو اللہ نے خصوصی انعامات کیے, کچھ انعامات ایسے ہیں, کچھ تحفے ایسے ہیں جو اللہ نے صرف اس امت کو دیے, پچھلی کسی امت کو نہیں دیے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میرے لیے غنیمت کا مال حلال کیا گیا, پچھلی امتوں کے لیے غنیمت کا مال حلال نہیں تھا. آج حکم ہے جہاد کرو, کافروں کا جو مال میدان جنگ میں چھوڑ کے بھاگ جائے الو ممبا کھاؤ, اس کو رج کے کھاؤ, حلال ہے, تاکہ امت جہاد کرتی رہے, امت میں جہاد کا جذبہ کمزور نہ پڑ جائے. کیونکہ اس امت نے پوری دنیا پہ حکومت کرنی ہے, پوری دنیا کو تہذیب سکھانی ہے, پوری دنیا میں خدا کے دین مغالب کرنا ہے, پچھلی امتوں میں نہیں تھا, اس لیے اس امت کو آسانیاں دی گئی. فرمایا کہ تمہارے لیے مال غنیمت حلال, بلکہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے یہاں تک فرمایا پچھلی امتوں کے لیے تو حلال نہیں تھا اور میری امت کی یہ صفت ہے جو الی رزقی تحت ظل رمی, اللہ نے میری روزی نیزے کے سائے میں رکھ دی ہے, نیزے کے سائے میں رکھ دی اللہ نے میری روزی. یہ اس امت کو پروٹوکول دیا گیا ہے اضافی, اس امت کی خاصیت ہے. ایک اور خاصیت اس امت کی کیا فرمایا, پچھلی امتوں کی عبادت عبادت گاہوں میں قبول ہوتی تھی, عیسائی گرجا گھر میں جا کے نماز پڑھے گا تو قبول ہوگی, یہودی اپنے عبادت خانے میں جا کے نماز پڑھے گا قبول ہوگی. فرمایا میرے لیے پوری روح زمین کو مسجد بنا دیا گیا ہے, جہاں نماز کا وقت ہو مسافر اگر مسجد نہیں ہے وہیں پڑھ لے نماز, وہیں پڑھ لے, اور مٹی پہ مسلح بچھا کے بھی نماز ہو جاتی ہے اور مٹی کو بھی پاک کر دیا گیا, مسلح نہیں ہے اسی مٹی پہ سجدہ کر لیں آپ, اللہ تعالیٰ آپ کے سجدے کو قبول کر لے گا. یہ اضافی سہولت کیوں دی گئی, تاکہ میری امت نماز کے معاملے میں دوسروں سے آگے نکل جائے, نماز زیادہ پڑھے گی امت دوسری امتوں سے. اگر قیدے لگا دی جاتی نہیں یہاں نہیں قبول ہوگی وہاں ہوگی, تو پھر نمازیوں کی تعداد اور کم ہو جاتی ہے, اور کم ہو جاتی ہے. آج سفر کرتے ہیں ٹرینوں میں, ٹرین میں نماز پڑھ لیتے ہیں مسلمان, وہیں آزان کہی تبلیغ والے جاتے ہیں ٹرین میں جب جماتے ہیں بڑا زبردست منظر ہوتا ہے, وہیں آزان وہیں جماعت ہو رہی ہے, ٹرین کے اندر اللہ نماز قبول کر رہا ہے, پہلے ایسا نہیں تھا. یہ کیوں قبول کر رہا ہے, اس امت کی خصوصیت ہے تاکہ یہ نمازوں کو قائم کریں, دنیا دیکھیں یہ نماز پڑھتے ہیں, نماز پڑھنے والی قوم ہے. اس امت کو عیدین کی نمازیں دی گئی, عید کی نماز عطا کی گئی. عیسائی آج بھی جب عید مناتے ہیں تو ان کے عید منانے کا اسٹائل منفرد اور مسلمان کے عید منانے کا اسٹائل بولو بھائی منفرد ہوتا ہے. حکم دیا گیا کہ عید کی نماز میدان میں جا کے پڑھو تاکہ تمہاری قوت اور شوکت کو پوری دنیا دیکھے, کیسے مسلمان متحد ہو کے ایک امام کے پیچھے نماز پڑھ کے اپنی تہوار کا آغاز کرتے ہیں. مسجد میں عید کی نماز کا حکم نہیں ہے, عید کی نماز کا حکم کھلے میدانوں میں, اس میں حکمت یہ ہے کھلے میدان میں نماز ہوگی, کافروں کے سامنے اسلام کی شوکت کا مظاہرہ ہوگا. آج ہر جگہ ڈیڑھ اینٹ کی مسجد بنی ہوئی ہے, اور جس چیز میں مسلمانوں میں اتحاد ہونا چاہیے
ईद की नमाज भी एक जगह नहीं पढ़ते हम लोग। ईद की नमाज भी ऐसा नहीं होता कि चलो सारे मिलके, चलो जी कराची में सिर्फ दो नमाजें होंगी, शुमाली कराची में, जुनूबी कराची में, बस, ताकि सारे मुसलमान एक जगह जमा। ये भी इत्तेहाद आज मुसलमान करने के लिए तैयार, इसकी वजूहत क्या, वो एक अलग मौजू है, लेकिन बहरहाल अफसोस है कि ऐसा होता नहीं है। जब इस्लामी हुकूमतें हुआ करती थी तो फिर ऐसा नहीं होता था। मुसलमान सारे शहर वाले शहर से बाहर निकल के एक इमाम के पीछे ईद की नमाज पढ़ा करते थे, और अल्लाह के नबी ने मुसलमानों का मजमा बनाने के लिए, ताकि ईद के दिन मुसलमानों की कुव्वत और शौकत का अंदाजा हो, मुसलमानों की इज्तिमाइयत जाहिर हो, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यहां तक फरमाया कि ईद की नमाज में अपने घरों की औरतों को भी लेकर आओ, यहां तक फरमाया जिन औरतों के लिए नमाज नहीं है और ख्वातीन पर जो अय्याम आते हैं जिनमें उनके लिए नमाज करना जायज नहीं है, फरमाया उन हायजा औरतों को भी ईदगाह में लेकर आओ, ताकि मुसलमानों के साथ दुआ में शरीक हो और मुसलमानों की कुव्वत और शौकत का इजहार हो सके। हदीस के अल्फाज तो इतने, उनको भी लेकर आओ ताकि मुसलमानों के साथ सिर्फ दुआ में शरीक हो जाए। वो एक अलग बात है, आज क्यों इजाजत नहीं दी जाती, ख्वातीन पर्दे का ख्याल नहीं करती है। हदीस में आया कि औरत खुशबू लगा के बाहर ना निकले, आज ख्वातीन को ईद की नमाज में आने की इजाजत दी जाए तो वो खुशबू बगैर खुशबू लगाए आएंगी नहीं, आज तो ईद का नहीं, पहले ब्यूटी पार्लर जाएंगी फिर ईद की नमाज, इसलिए उलमा ने आजकल मना किया, लेकिन असल हुक्म बहरहाल यही है। फिर पर्दा कराना ख्वातीन को बड़ा मुश्किल है बाहर, लेकिन ये इन वजूहत की बुनियाद पर बहुत से फुकहा मना करते हैं कि आजकल ख्वातीन को ईदगाह में आने ना दिया जाए, लेकिन असल हुकुम जो है सही में बुखारी की हदीस, फरमाया ईदैन में औरतों को भी लेकर आओ, यहां तक कि जिन्होंने नमाज नहीं पढ़ी जो नापाकी की हालत में है उन औरतों को भी लेकर आओ, नमाज ना पढ़े खड़ी हो जाए, जब इमाम खुतबे में दुआ करे उस दुआ में इमाम के साथ शिरकत करे। ये प्रोटोकॉल और ये इज्जत भी किसको दी गई है, बोलिए भाई, इस उम्मत को दी गई है, ताकि ये उम्मत इस दीन को पूरी दुनिया में गालिब करे, शौकत का इजहार करे, ताकत और कुव्वत का इजहार करे। आज इजहार नहीं होता, आज कहते हैं वो देखो वो वाले अलग, नीली हरी पगड़ी वाले अलग, नीली वाले अलग, पीली वाले, ऐसे भी मैंने देखे हैं कि नमाज पढ़ा रहे हैं ईदगाह में, चार आदमी नमाज पढ़ रहे हैं उसके पीछे, अल्लाह के बंदे जब तू चार आदमी को पढ़ा रहे हैं तो इनको लेके किसी और के पीछे पढ़ लेता, लेकिन नहीं, कह रहे चार पढ़े लेकिन मेरी अलग से होगी, बताइए ना, अलग से पढ़ाऊंगा मैं, किसी के पीछे मैं पढ़ दूं ये कैसे मुमकिन है मेरे लिए। और इस उम्मत को जो खसूसियात दी गई जो पिछली उम्मतों को नहीं मिली, उनमें एक बहुत बड़ी खसूसियत सूरह फातिहा, وَلَقَدْ آتَيْنَاكَ سَبْعًا مِنَ الْمَثَانِي وَالْقُرْآنَ الْعَظِيمَ, फरमाया हमने आपको एक ऐसी सूरत दी है जो बार बार दोहराई जाती है, जिसे सूरह फातिहा कहा जाता है, और ये मिली है रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को, जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेराज पर गए, वहां वसल्लम को अत्तहियातु लिल्लाहि वस्सलावातु वत्तय्यिबात, अस्सलामु अलैका अय्युहन नबी, मैं भूल गया रोजाना पढ़ता हूं, السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله। ये भी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मेराज की रात बुला के खुसूसी तोहफा दिया गया है। तो मेरे भाई, इन्हीं खुसूसियात में से एक खुसूसियत जो इस उम्मत को अता की गई वो सलाते तरावी है। सहीह बुखारी की हदीस, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक मरतबा रात के वक्त, रमजान की रात में आप घर से बाहर तशरीफ लाए, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तहज्जुद की नमाज हमेशा इनफिरादी पढ़ी है, लोगों को जमा करके नहीं पढ़ी, क्योंकि नफिल नमाज में जमात जायज नहीं है, अगर जमात करनी भी है किसी ने नफिल में तो लोगों को जमा ना करे, ऐलान ना करे, बल्कि दो तीन आदमी चुपके से पढ़ ले। इसलिए फुकहा ने लिखा है कि तीन आदमी हो, बहुत ज्यादा चार आदमी हो जाए, पांचवा आदमी अगर नफिल नमाज में शामिल हो गया तो नमाज मकरूह है, बिदअत का गुनाह मिलेगा, ये नफिल नमाज में जमात नहीं है, चार चार आदमी हो जाए बहुत ज्यादा है, बस इससे ज्यादा नहीं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमेशा तहज्जुद की नमाज अकेले पढ़ते, अगर कोई होता तो एक फर्द आपके साथ होता, कभी दो फर्द आपके साथ हो जाते, इससे ज्यादा नहीं, अपने घर में पढ़ते, चुपके से पढ़ते। लेकिन रमजान में मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने घर से हुजरे से तशरीफ लाए,
اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مسجد نبوی میں تہجد آپ صلی اللہ علیہ وسلم مسجد نبوی میں تراویح کی نماز پڑھنا شروع کر دی. صحابہ کو پتا چلا, صحابہ سمجھ گئے کہ اللہ کے نبی ہمیں بھی اپنی ابتدا میں یہ نماز پڑھوانا چاہتے ہیں, تبھی مسجد میں محراب میں کھڑے ہو کر یہ نماز پڑھ رہے ہیں. امام اگر محراب میں مصلے پہ کھڑے ہو کے نماز پڑھتا ہے, اس کا مطلب ہے وہ چاہتا ہے کہ لوگ میری ابتدا کریں. صحابہ اکرام میں یہ خبر پھیل گئی راتوں رات, کیونکہ وہ نیکی پر بڑے حریص تھے. ہمارے ہاں برائی کی خبر تو ایک دم آگ کی طرح پھیلتی ہے, نیکی کی خبر اتنی جلدی نہیں پھیلتی. صحابہ کرام میں یہ خبر جنگل کی آگ کی طرح پھیلی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم رمضان کی رات میں مصلی پہ آ کے نماز پڑھ رہے ہیں. چوک در چوک مرد بھی آئے, خواتین بھی آئیں. عورتوں کی صف بہت پیچھے ہوا کرتی تھی, مردوں کی صف آگے ہوا کرتی تھی. سب نکل آئے, مسجد نبوی بھر گئی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے قرآن کی تلاوت فرمائی اس میں, اور بعض روایات میں آتا ہے اتنی لمبی نماز, اتنی لمبی تلاوت کہ سحری کے وقت, سحری سے کچھ وقت پہلے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز کو ختم فرمایا. تراویح میں اصل سنت تو یہی ہے, عشاء کے بعد شروع کی جائے اور سحری کے وقت تک. لیکن اس سنت کو آج کل افورڈ نہیں کر سکتے لوگ, سمجھ آئے. ایک ہی دن ہوگی, اس کے بعد کہیں گے مولوی صاحب بس آپ پڑھیں, ہمیں ثواب نہیں لیا, اس لیے مختصر پڑھا دیتے ہیں. چل بھائی امام صاحب ذرا اسپیڈ پکڑو, امام صاحب اگر تھوڑی اسپیڈ بھی آج تک نہیں. مولوی صاحب میں ایک جگہ کئی پہلے کہیں اور تراویح پڑھاتا تھا, تو میں ذرا خوشی و خوشی سے میں نے شروع کر دی ایک دن, تو اب عجیب عجیب تبصرے تراویح کے بعد. ایک صاحب لوگ کہنے لگے امام صاحب کو سری پانی کھلاؤ بھائی, لگ رہا ہے کچھ کمزور ہو گئے. کوئی کہہ رہا ہے دودھ جلیبی کا انتظام کرو, تھوڑی سی جان پکڑے. تو ہم تو بھائی کمزور لوگ ہیں, ہم سے ایک ڈیڑھ گھنٹے کی نہیں پڑی جاتی, تہجد کے وقت تک کہاں پڑی جائے گی. اس لیے علماء نے کہتے ہیں ہم علماء بھی کمزور, عوام بھی کمزور, تو اللہ تعالیٰ کا دین آسان ہے, اس میں اتنی شدت نہیں ہے. بہرحال اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پہلے دن تشریف لائے بہت لوگ, اگلے دن تشریف لائے آپ صلی اللہ علیہ وسلم دوبارہ. تو جن کو خبر نہیں تھی ان کو بھی ہو گئی, کیونکہ ایک دن میں تو خبر اور پھیل جاتی ہے. دیکھا مجمع ڈبل ہو گیا ہے, بہت لوگ ایک جمع غفیر جمع ہو گیا, مدینہ سے اور عوالی مدینہ, مدینہ کے مضافات سے لوگ آ رہے ہیں, مرد بھی خواتین بھی سب آ رہے ہیں, مسجد بھر گئی. تیسرے دن آپ پھر آپ نے بڑی لمبی نماز پڑھائی. اس کے بعد پھر تیسرے دن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تراویح کی نماز پڑھنے کے لیے دوبارہ مسجد تشریف لائے. پھر دیکھا بہت رش. چوتھے دن آپ علیہ السلام دوبارہ تشریف لائے, چوتھے دن اس سے بھی زیادہ رش, رش بڑھتا چلا جا رہا ہے. اور مسجد نبوی میں یہ حالت ہو گئی تھی کہ تل دھرنے کی جگہ نہیں تھی. یہ حالت, یہ صحیح ہے, بخاری کی حدیث ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم امت کے شفیق بھی تھے, مہربان بھی تھے. آپ نے جب صحابہ کرام کی یہ حرص دیکھی, مردوں کی بھی خواتین کی بھی یہ حرص, اتنا شوق نماز کا, تو اگر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس وقت نہ روکتے اس عمل کو وقتی طور پہ, تو صحابہ کی اس حرص اور آپ علیہ السلام کے اس اہتمام کو دیکھ کے بعد کے فقہا یہ فتویٰ دیتے کہ تراویح کی نماز بھی اسی طرح فرض ہے جیسے فجر ظہر عصر مغرب عشاء کی نماز فرض ہے, کیونکہ اتنے ہی اہتمام سے پڑھی ہے. اللہ کے نبی کو اس بات کا خوف ہوا کہ یہ نماز کہیں فرض نہ ہو جائے, اتنا شوق, اتنے لوگ, اتنی رغبت, بعد والے تو پھر اسی طرح اتباع کریں گے اور اس کو فرض سمجھنا شروع کر دیں گے. اس لیے چوتھے دن کے بعد اور بعض روایات میں پانچویں دن کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم دوبارہ مسجد نبوی میں تشریف نہیں لائے. صحابہ نے پوچھا تو فرمایا مجھے یہ ڈر ہے کہ یہ نماز تم پہ فرض نہ ہو جائے, کہ بہرحال لمبی نماز ہے, 20 رکعتیں اگر فرض ہو جاتی تو پھر تو معاملہ, ابھی تو پھر بھی کوئی نہیں پڑھے, ہم کہیں گے تھوڑی ملامت کر دیتے ہیں بھائی پڑھا کرو, نہیں پڑھتا تو فاسق اور فاجر کے فتوے لگائے جاتے ہیں. لوگ کہتے ہیں 5 نہیں پڑھی جا رہی, اوپر سے 20 لگا دی مولویوں نے رمضان میں, 20 اور لگا دی, ادھر قوم سے 5 نہیں پڑھی جا رہی. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم رحمت للعالمین تھے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو موقوف کر دیا, بند نہیں کیا, پابندی نہیں لگائی, کسی کو منع نہیں کیا کہ مسجد میں جا کے جماعت نہ کراؤ رمضان میں, لیکن خود گھر سے تشریف لانا بند کر دیا. اور فرمایا بس میں اس لیے نہیں آ رہا فرض نہ ہو جائے, یہ نہیں کہا کہ یہ جائز نہیں ہے یا تراویح کی نماز منسوخ ہو گئی ہے, آج کے بعد کوئی نہ پڑھے, بس 4 دن کے لیے تھی اب اس کا حکم ختم ہو گیا, ایسا نہیں فرمایا, توقف کیا. صحابہ اکرام سمجھ گئے کہ اللہ کے نبی صرف اس لیے تشریف نہیں لا رہے کہ فرض نہ ہو جائے, ورنہ اس کی فضیلت اللہ کے نبی کے
اللہ کے نبی کی نظر میں بہت زیادہ ہے, اور جو چیز اللہ کے نبی کی نظر میں ہے حقیقت میں وہ خالق کائنات کی نظر میں ہے. اس لیے صحابہ اپنے طور پہ پڑھتے رہے. جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا انتقال ہوا, حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ کا دور خلافت تھا, تو بھی صحابہ کرام رمضان میں مسجدوں کو آباد کرتے, حالانکہ تہجد کی نماز میں جماعت میں نے بتایا اس طرح سے جائز نہیں ہے, لیکن صحابہ تراویح کی نماز مسجد میں آ کے پڑھتے. مگر ہوتا یہ کہ جو حافظ ہوتے تھے, جس کو جو حافظ زیادہ اچھا لگتا کہ بھئی اس کی آواز مجھے زیادہ اچھی لگتی ہے, ان کی قراءت مجھے زیادہ اچھی لگتی ہے, ان کی رفتار میرے لیے زیادہ سوٹیبل ہے, تو وہ اس قاری کے پیچھے پڑھتے نماز. تو مسجد نبوی میں تراویح کی ایک وقت میں کئی جماعتیں ہوتی تھیں. جیسے ایک مثال دے رہا ہوں, بھئی آٹھ آدمی وہاں کھڑے ہیں, چار آدمی ادھر ہیں, چار اس ستون کے پیچھے, چار ادھر کھڑے ہوئے ہیں, اس طرح کئی کئی قاری لوگ ایک ایک وقت میں نماز پڑھاتے تھے. حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کسی کو منع نہیں کیا. یہ منع نہ کرنا اس بات کی دلیل ہے کہ حضرت ابو بکر بھی اس عمل کو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت سمجھتے تھے. میرا خیال نہیں آ رہی بات, میں اس لیے بھی وضاحت کر رہا ہوں, آج بہت سے لوگ تراویح ہی کے منکر ہیں. میرے پاس انٹرنیٹ پہ اتنا لمبا چوڑا ایک خط آیا ہوا ہے کہ یہ تراویح کی نماز جب نبی نے اس طرح نہیں پڑھائی تو صحابہ کرام نے اس پہ اعتراض کیوں نہیں کیا. معاذ اللہ, وہ صحابہ کو کوشش کر رہے تھے معاذ اللہ برا بلا کہ صحابہ نے اعتراض اس لیے نہیں کیا کہ صحابہ سمجھتے تھے کہ یہ عمل رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت ہے. یہ حال گزر گیا یہاں تک کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا دور خلافت آیا. حضرت عمر نے اپنے دور حکومت میں بہت سے ایسے شاندار کام کیے ہیں کہ آج بھی پوری امت حضرت عمر کو دعائیں دیتی ہے. ایسے ہی تو نہیں نبی نے فرمایا, لو کان عبادی نبی لکان عمر, اگر میرے بعد کوئی نبی ہوتا تو وہ کون ہوتے؟ عمر ابن خطاب ہوتے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ عمر جس راستے سے جاتا ہے شیطان اس راستے کو چھوڑ دیتا ہے. عجیب بات ہے, ہم جدھر جاتے ہیں شیطان ہمارے پیچھے پیچھے. ہم جدھر بھی جاتے ہیں, کوئی مفتی ہو, عالم ہو, بزرگ ہو, جو بھی ہو, شیطان کسی کو نہیں چھوڑتا. جہاں جہاں جائیں گے شیطان پیچھے پیچھے. لیکن فرمایا شیطان عمر سے ڈرتا ہے. اگر عمر کا تو کوڑا تھا تو دوسری بات ہی نہیں. شیطان اگر انسانی شکل میں آتا جان ہی چھوڑ جاتی شیطان سے لوگوں کی. حضرت عمر کے سامنے اگر آ جاتا. حضرت عمر نے اپنے دور خلافت میں امت میں اتحاد قائم کرنے کے لیے, امت کی فلاح و بہبود کے لیے بہت سارے ایسے کام کیے ہیں جو کسی دوسرے خلیفہ کے حصے میں نہیں آئے. انہی کاموں میں ایک کام یہ بھی حضرت عمر نے کیا کہ آپ رمضان میں مسجد نبوی تشریف لائے. دیکھا لوگ مختلف ٹولیوں کی شکل میں تراویح کی نماز پڑھ رہے ہیں, کوئی کسی امام کے پیچھے, کوئی کسی امام کے پیچھے. حضرت عمر نے فرمایا کیا خوب ہوگا اگر یہ سب کے سب ایک امام کے پیچھے کھڑے ہو کر نماز پڑھیں, تاکہ مسلمانوں کی جب اس میں جماعت جائز ہے, مجمع جائز ہے, اور آپ یہ بھی سمجھ گئے کہ اب یہ نماز فرض نہیں ہو سکتی کیونکہ جو کام نبی کے دور میں نہیں ہوا بعد میں وہ کام نہیں ہو سکتا. اب اس نماز کو لوگ سنت ہی سمجھیں گے, فرض واجب نہیں سمجھیں گے. لہذا حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے عبی ابن کعب رضی اللہ تعالی عنہ کو حکم دیا کہ آپ لوگوں کو 20 رکعت تراویح پڑھائیں اور بقیہ مقتدی اس کی اقتدا کریں. سب قاریوں کو حکم دیا ان کی اقتدا کریں. عبی ابن کعب کا انتخاب کیوں کیا؟ حالانکہ اور بھی دوسرے بڑے بڑے صحابہ تھے, حضرت عثمان رضی اللہ تعالی عنہ قرآن کے حافظ عالم تھے اور بہت سے لوگ تھے. حضرت عبی ابن کعب بہت بہترین قاری تھے. آواز بھی آپ کی خوبصورت تھی اور آواز آپ کی اونچی بھی تھی اور پڑھتے بھی بہت اچھا تھے. یہاں تک کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی حضرت عبی ابن کعب کو بعض مرتبہ اپنے مصلے پہ امام بنایا اپنی جگہ. اس سے پتا چلا کہ تراویح کی نماز میں قاری کی آواز کا اچھا ہونا, تجوید کا اچھا ہونا اور اونچی آواز والا قاری ہونا یہ بھی ایک مستحب امر ہے. اس سے تلاوت سننے میں لطف آتا ہے, اثر زیادہ ہوتا ہے. بعض قاری بیچارے کھڑے ہو جاتے ہیں, یا تو آواز نہیں نکل رہی ہوتی, پھر لوگ پیچھے جھومنا شروع سونا شروع کر دیتے ہیں, آواز ہی نہیں نکل رہی, بھائی تھوڑا زور لگا دو, تھوڑی جان لگا دو. بعض ایسے پڑھتے ہیں آواز تو ہوتی ہے تجھی لیکن آواز بھی نہیں ہوتی. اب وہ بیچاری آواز ایسی نکل رہی ہے, قرآن تو بہرحال قرآن ہے لیکن جس آواز سے ہم سن رہے ہیں وہ آواز بیچاری ایسی بھدی سی آواز ہوتی ہے کہ وہ لوگوں کے لیے وہ سننا کافی
مشکل کام ہو جاتا ہے, تھک جاتے ہیں, پریشان ہو جاتے ہیں. اور بعض میں دونوں صفات ہوتی ہے مگر تجویز صحیح نہیں ہوتی, آواز بھی اچھی ہے, آواز بھی اونچی ہے مگر پڑھتا غلط ہے, مد کھا جاتے ہیں. قاف اور قاف میں فرق میں قاری کے پیچھے ایک دفعہ صبح سرحد میں تلاوت سننے کا اہتمام ہوا, نماز جب پڑھاتے تھے تو ان کی تجوید آواز بہت اچھی, تجوید ایسی الحمدللہ, حالانکہ الحمد نہیں ہے الحمد ہے, ہا اور ہا میں فرق. ان کو اللہ کی قدرت صرف پورے قاعدے میں پا نکالنا صحیح آتا تھا, کوئی جہاں بھی آ جاتی نا صحیح پڑھتے ہوئے, باقی کوئی لفظ صحیح نہیں آتا. اب وہ یہ دکھانے کے لیے کہ مجھے توئے صحیح آتی ہے, پورے قرآن میں جہاں توئے کا لفظ آئے گا بالکل تجوید کے ساتھ نکال دیا, باقی سارے گڑبڑ. تو ہم میرے ساتھ اور بھی ساتھی تھے, ہمارے لیے نماز پڑھنا بڑا مشکل, ہم نے کہا بھائی اس کو بھی غلط ہی پڑھ دو جب اتنے سارے غلط پڑھ. اب وہ ان کے اسٹائل کچھ ایسا ہوتا تھا الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک, توئے توئے جہاں آ رہا ہے وہ صحیح ہے باقی سارے غلط. تو اب آپ بتاؤ کیسے پڑھے گا انسان نماز, کیسے پڑھے گا؟ تو حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے عبی بن کعب رضی اللہ تعالی عنہ کو صحابہ کرام کا امام بنایا, قاری بنایا, اور کہا کہ ان کی اقتدا میں نماز پڑھو. اور کتنی رکعتوں کا حکم دیا؟ بولیے بھائی 20 رکعت. صحیح سند سے یہ بات ثابت ہے. کتنی رکعتوں کا؟ 20 رکعتوں. حضرت عثمان رضی اللہ عنہ, اچھا اس وقت تبھی کیسے جاتی تھی تراویح کی نماز, یہ بھی سننے کی چیز ہے. اس وقت ایسا نہیں ہوتا تھا کہ جناب 10:15 بجے ودر سے بھی فارغ. صحابہ کرام فرماتے ہیں کہ جب ہم عبی بن کعب کے پیچھے نماز پڑھتے تھے تو بسا اوقات سحری گھر سے مسجد میں منگوا لیا کرتے تھے, کیونکہ ہمیں ڈر ہوتا تھا کہ اگر گھر جا کے سحری کھائیں گے تو سحری کا وقت نکل جائے گا, اتنی دیر سے فارغ ہوتے تھے. اور کہتے ہیں کہ ہم لاٹھی کے سہارے گھروں کو واپس جاتے تھے اپنے پاؤں پہ صحیح سالم چل کے. بولیے بھائی مجھے تو لگ رہا ہے آپ ویسے ہی بےچارے کہیں ابھی یہ حالت ہو گئی ہے, تو بھائی اس طرح سے تھوڑی پڑی, اپنے پاؤں پہ نہیں جاتے تھے, ایسے لاٹھی کے سہارے جاتے تھے, اتنے پاؤں تھک جایا کرتے تھے. یہ صحابہ کرام کی رمضان سے محبت, قرآن سے محبت اور تراویح کی نماز سے محبت کی دلیل تھی. سمجھ میں آ رہی ہے بات بھائی؟ اور ایک قرآن ختم نہیں ہوتا تھا رمضان میں, کئی کئی قرآن ختم کیے جاتے تھے. صحابہ قرآن پر ایسے حریص تھے, صحیح سند سے بلکہ کئی سندوں سے یہ بات ثابت ہے. حضرت عثمان رضی اللہ تعالی عنہ, عثمان رضی اللہ تعالی عنہ وتر کی صرف ایک رکعت میں پوری رات میں قرآن پڑھا کرتے تھے, ایک رکعت میں. وتر کی جو تیسری رکعت ہوتی ہے نا, صرف ایک رکعت میں پوری رات میں قرآن پڑھا کرتے تھے. حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ بڑی تعریف کیا کرتے تھے عثمان کی. حضرت عثمان نے ایک دفعہ حجر اسود کے سامنے ایک رکعت میں کھڑے ہو کر پوری رات میں قرآن کی تلاوت فرمائی ہے. یہ ان حضرات کی قرآن پڑھنے اور سننے کی حرص تھی. آج یہ چیزیں ہمارے معاشرے سے آہستہ آہستہ ختم ہوتی جا رہی ہیں. حضرت عمر کے بعد حضرت عثمان کا دور خلافت آیا, حضرت عثمان نے بھی اس تراویح کی نماز کو باقی رکھا, ختم نہیں کیا, کیونکہ یہ جانتے تھے کہ یہ عمل بدعت نہیں ہے. حضرت علی کا دور حکومت آیا, کل مجھے کسی نے SMS وہ میسج بھیجا انٹرنیٹ پہ کہ جناب حضرت علی نے تو کبھی تراویح پڑھی نہیں ہے, اور اعتراض کر رہے تھے کہ دوسرے خلفاء پر. تو یہ بھی یاد رکھیں صحیح سند سے یہ بات ثابت ہے, حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب مسجد نبوی میں تشریف لاتے اور دیکھتے کہ قاری کی آواز سے پوری مسجد گونج رہی ہے اور لوگوں کا ایک مجمع ہے امام کے پیچھے کھڑے ہو کے نماز پڑھ رہا ہے, حضرت عمر حضرت علی نے بھی ایک امام کو متعین کیا, میں امام کا نام اس وقت ذہن سے مجھے نکل گیا ہے, ان کو حضرت علی نے بھی حکم دیا کہ 20 رکعت نماز پڑھاؤ, یہ بھی صحیح سند سے ثابت ہے. حضرت علی نے ان کو حکم دیا کہ 20 رکعتیں پڑھاؤ ان مقتدیوں کو, امام نے 20 رکعتیں پڑھائی. حضرت علی جب مسجد نبوی کی طرف نکلتے اور دیکھتے کہ ایسے تلاوت سے آواز گونج رہی ہے تو حضرت علی حضرت عمر کو دعا دیتے, فرمایا رحم اللہ عمر امیر المؤمنین, اللہ امیر المؤمنین عمر پر رحم کرے, اس نے ہماری مسجدوں کو قرآن سے بھر دیا ہے, اللہ اس کی قبر کو نور سے بھر دے, اس نے ہماری مسجدوں کو آباد کر دیا. اس کے بعد یہ نماز پوری دنیا میں پھیلی ہے, جو بھی لوگ بھی مسلمان ہوتے ہیں صحابہ کے عمل کو دیکھتے, اسی وجہ سے چاروں ائمہ کا بھی اس پر اجماع ہے. امام شافعی رحمہ اللہ تعالی سے 20 رکعت تراویح کے بارے میں پوچھا گیا آپ کے پاس دلیل کیا ہے, فرمایا میں تمام اہل مکہ کو دیکھتا ہوں کہ وہ رمضان میں 20 رکعت تراویح حرم میں پڑھتے ہیں. سمجھ میں آ رہی ہے بھائی بات؟
اگر یہ سارے یہ بدعت ہوتی تو یہ سارے اہل مکہ اس عمل پہ جمع نہیں ہوتے. امام ابو حنیفہ سے پوچھا گیا کہ آپ کے پاس 20 رکعت تراویح کی دلیل کیا ہے؟ امام ابو حنیفہ نے فرمایا ما رأیت عمر مبتدعا, میں عمر بن خطاب کو بدعتی نہیں سمجھتا. ایک چیز عمر نے اگر شروع کی ہے تو یہ اس کی دلیل ہے کہ وہ بدعتی نہیں ہوگی. تو چاروں ائمہ کا, امام مالک تو 36 رکعت کے قائل ہیں, یہ کہتے ہیں 20 کے ساتھ 16 اور ملاؤ, سمجھ آ رہی ہے؟ لیکن 20 سے کم کا چاروں ائمہ میں کوئی بھی, امام احمد بن حنبل, مغنی بن قدامہ, حنبلی مذہب کی بہت بہترین کتاب ہے, وہ بھی فرماتے ہیں کہ عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے چونکہ 20 رکعت کے لوگوں کو جمع کیا تھا لہذا صحیح بات یہی ہے, اور امام احمد بن حنبل کا قول بھی یہی ہے کہ تراویح کتنی رکعتیں ہیں؟ 20 رکعت. میرا مقصد 8 والوں کو نکارنا نہیں ہے, آپ 8 بھی پڑھ لیں تو چلو نا, سم تھنگ از بیٹر دین نتھنگ, تھوڑی تھوڑی انگلش ہم کو بھی آتی ہے, ٹھیک ہے. کسی نے پرچی بھیجی ہے 8 اور 12 والوں کا کیا ہوگا, تو مجھے کیا پتا کیا ہوگا. اگر آپ 4 پڑھ لیں, 6 پڑھ لیں, جتنی آپ کو فرض تو نہیں ہے, بہرحال 8 پڑھ لیں, 10 پڑھ لیں, 12 پڑھ لیں, لیکن یہ سمجھ لیں کہ سنت کتنی ہے جو صحابہ کرام نے جاری کی, اور صحابہ وہی عمل کرتے ہیں جو محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا, وہ 20 رکعت. لہذا آپ 2 پڑھ کے چلے جائیں, 4 پڑھ کے چلے جائیں, 6 پڑھ کے, 8 پڑھ کے چلے جائیں, 10 پڑھ کے چلے جائیں. البتہ ایک حدیث پیش کی جاتی ہے 8 رکعت تراویح کے بارے میں, وہ حدیث صحیح بخاری کی حدیث ہے, حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے عنہا سے کسی نے پوچھا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی رمضان میں نماز کیا ہوتی تھی رات کے وقت؟ آپ نے فرمایا ما کان یزید فی رمضان ولا فی غیره, آپ علیہ السلام رمضان اور غیر رمضان میں الا 8 رکعتن, 8 رکعتوں سے زیادہ نہیں پڑھتے تھے. تو یاد رکھو یہ تراویح کے بارے میں نہیں ہے, یہ حضرت عائشہ عام معمول بتا رہی ہے کہ عام معمول رمضان اور غیر رمضان میں, کیونکہ یہاں غیر رمضان کا لفظ بھی لگا ہوا ہے ساتھ, تراویح صرف رمضان میں ہوتی ہے. عام معمول رمضان غیر رمضان میں اللہ کے نبی کا جو تہجد تھا وہ 8 رکعت تھا, تراویح تو آپ علیہ السلام نے اس اہتمام سے 4 دن پڑھی ہے, اس میں تراویح کا تذکرہ ہی نہیں. بہرحال میں بھی فروعی مسائل چھیڑنے کے لیے نہیں بیٹھا یہاں پہ, کوئی 8 اطمینان ہے تو وہ کرے, ہمیں کسی سے کوئی وہ نہیں ہے, اختلافی مسائل ہیں, فروعی امت میں لڑنے کے لیے اور بہت ساری چیزیں ہیں. یہ 8 اور 20 پہ اگر لڑنا شروع کر دیں تو 8 کیوں پڑھ رہا ہے؟ ان کو لڑو تو کچھ بھی نہیں پڑھ رہے, عشاء کی نماز بھی نہیں پڑھ رہے. تو تراویح پڑھنے والے اگر 8 اور 20 میں لڑنا شروع کر دیں تو جو بے نمازی ہیں وہ ہنسیں گے, دیکھو ہم تو پڑھتے ہی نہیں, اس لیے اتفاق اتحاد سے ہیں, یہ پڑھتے ہیں تو ان مصیبتوں میں جا کے پھنستے ہیں, صحیح ہے نا؟ تو میں یہ کر رہا تھا, یہ خصوصیت یہ اس امت میں اتنے, اس لیے علماء نے لکھا تراویح سنت موقعہ ہے, صاحب نے بہت احترام سے پڑھی ہے. بہرحال اپنے آخری بات کی طرف آتا ہوں کہ سوال پیدا ہوتا ہے, آپ لوگ تھک تو نہیں گئے؟ اگر تھک گئے تو میں ختم کر دیتا ہوں بات, چھوٹے چہرے سے کچھ لگ تو رہا ہے تھوڑا تھوڑا سے تھکاوٹ کے آثار. سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اس جو عمل حضرت موسیٰ کی شریعت میں نہیں تھا, روزہ تھا عیسائیوں کے ہاں اور یہودیوں کے ہاں تراویح نہیں تھی, جو عمل کسی امت میں نہیں رہا اس امت میں اتنے اہتمام سے اس کو کیوں جاری؟ وہ تو چونکہ 20 رکعتیں ہوتی ہیں, پورا قرآن ختم کرنا ہوتا ہے, اس لیے فرض نہیں کیا تاکہ امت پھنس نہ جائے, لیکن فضیلت بہت. تو سوال پیدا ہوتا ہے اس امت کو یہ اضافی اکرام کیوں کیا گیا؟ سمجھ میں آ رہی ہے بات بھائی؟ اس کی بہت ساری حکمتیں ہیں, لیکن ایک بہت بڑی حکمت قرآن کی عظمت لوگوں کے دلوں میں بٹھانا, قیامت تک کے لیے قرآن مجید کی حفاظت کرنا, کیونکہ اللہ کے علم میں تھا کہ تورات منسوخ ہو جائے گی, اگر تورات کی حفاظت نہ ہو کوئی بات نہیں, نیا نبی آئے گا نئی کتاب لے کر آئے گا, اگر عیسیٰ علیہ السلام آتے ہیں نئے نبی بن کے نئی کتاب انجیل لے کے آتے ہیں, اللہ نے اس کی حفاظت کا وعدہ نہیں کیا, کوئی بات نہیں, انجیل میں اگر تحریف ہو گئی ایک اور نبی آئے گا جو صحیح تعلیمات دے کر امت کو قوم کو دوبارہ صحیح دین پر لے آئے گا, لیکن محمد صلی اللہ علیہ وسلم جب دنیا میں تشریف لائے اللہ کو معلوم تھا اب نہ کوئی نیا نبی آئے گا قیامت تک, نہ کوئی نئی کتاب آئے گی قیامت تک, لہذا اس کتاب کا ایسا انتظام کروں اس کے حفاظت کا, ایسا بندوبست کروں کہ ساری دنیا کے کافر مل کے بھی اگر اس کتاب میں تحریف کرنا چاہے اسے ضائع کرنا چاہے, یہودیوں کی وہ سازش جسے قرآن کہہ رہا ہے وَإِن كَانَ مَكْرُهُمْ لِتَزُولَ مِنْهُ الْجِبَالُ, اور ان کی سازشیں ایسی ہیں کہ پہاڑ اپنی جگہ سے ہل جائیں, تو بتاؤ ان نے قرآن میں تحریف کی کتنی سازشیں کی ہوں گی, کتنی سازشیں کی ہوں گی. اللہ نے فرمایا ایسا پکا ڈھکا انتظام اس امت کے لیے کروں گا, اتنا پڑھواؤں گا, اتنا سنواؤں گا اس امت کو میں قرآن کہ دنیا کی ہر چیز بدل سکتی ہے, قیامت تک کے لیے قرآن کا ایک حرف بھی آگے پیچھے نہیں ہو سکتا. عبید ابن کعب نے جب قرآن کی تلاوت کی, صحابہ نے
سینکڑوں صحابہ نے ان کے پیچھے سنا جن میں حافظ بھی تھے، اگر وہ ایک لفظ آگے پیچھے غلط کر دیتے تو پیچھے سے فتح دیا جاتا، جسے آج کل لوگ لقمہ کہتے ہیں، فتح دیا جاتا، لقمہ دیا جاتا کہ نہیں غلط ہے یہ حرف، ایسے نہیں ایسے ہے. اس کے بعد یہ سینے سے قرآن پھیلا ہے، صرف کتابوں سے نہیں پھیلا، سینہ بسینہ حفظ کے ذریعے. یہ تراویح ہی کی برکت ہے کہ آج لوگ اس لالچ میں اس تما میں قرآن حفظ کر لیتے ہیں. اگر سنانے کا موقع ہی نہ ملتا تو اتنے اہتمام سے تھوڑی حفظ ہوتا قرآن، تو سنتا کون ہے بھائی، ہم نے بھی پڑھنا ہے تو دیکھ کے پڑھ لیں گے، یاد کرنے کی کیا ضرورت ہے. اللہ رب العزت نے اس کتاب کی حفاظت کی. اور ایک اہم ترین بات میں آپ کو یہ بتاؤں، بہت اہم بات، دیکھیے قرآن جس وقت نازل ہو رہا تھا، میں نے جو سورہ مزمل کی آیات پڑھی نا شروع میں، قم اللیل الا قلیلا نصفہ او انقص منہ قلیلا او زد علیہ ورتل القرآن ترتیلا، سورہ مزمل دوسرے یا تیسرے نمبر پہ نازل ہوئی ہے. سورہ مزمل جو نازل ہوئی ہے، اقرا بسم ربک الذی، سب سے پہلے، اس کے بعد سورہ مزمل یا سورہ مدثر، بعض علماء کہتے ہیں سورہ مدثر نازل ہوئی، بعض کہتے ہیں سورہ مزمل پہلے نازل ہوئی. یہ اس وقت نازل ہوئی ہے جب ابھی قرآن کا قرآن گویا نازل ہوا ہی نہیں، ایک سورت نازل ہوئی ہے. سمجھ میں آ رہی ہے بات؟ بالکل ابھی. اور قرآن کو پڑھنے والا بھی دنیا میں کوئی نہیں، محمد صلی اللہ علیہ وسلم اور ابو بکر صدیق اور ایک دو اور افراد. لیکن اس قرآن کا نام سورہ مزمل میں تجویز کیا جا رہا ہے ورتل القرآن، کہ آپ قرآن کو تجوید کے ساتھ پڑھیے. کس کو پڑھیے؟ قرآن. اس لیے اللہ نے بتا دیا کہ موسیٰ پر جو کتاب نازل کی تھی اس کا نام میں نے تورات رکھا تھا، عیسیٰ پر جو کتاب نازل کی اس کا نام میں نے انجیل رکھا، محمد صلی اللہ علیہ وسلم آپ پر جو کتاب کا تھوڑا سا حصہ نازل ہوا اور ابھی آخر بعد میں بہت سارا نازل ہوگا ان 23 سالوں میں، اس کا نام میں پہلے آپ کو بتا دوں، اس کا نام کیا ہوگا؟ القرآن. یہ نام اللہ نے کیوں دیا؟ یہ نام خود قرآن کے معجزہ ہونے کی دلیل ہے. یہ ذرا ٹیکنیکل قسم کی بات ہے، اس کو اچھی طرح سے سمجھیے. تورات کا یہ مطلب نہیں ہے کہ بہت زیادہ پڑھی جانے والی، یہ مطلب نہیں. انجیل کا یہ مطلب نہیں کہ بہت زیادہ پڑھی جانے والی. زبور کا یہ مطلب نہیں کہ بہت زیادہ پڑھی جانے والی. قرآن عربی میں قراءت سے نکلا ہے، قراءة. قراءة کا معنی کیا ہوتا ہے؟ اقرا ہم کہتے ہیں نا، اقرا بسم رب، اقرا کا معنی پڑھ. قراءت کسے کہتے ہیں؟ پڑھنے کو کہتے ہیں نا، قراءت کر رہے ہیں بھائی فلاں صاحب. اور قرآن عربی میں مصدر ہے، پڑھنے کو کہتے ہیں. اور جب عربی کا یہ مصدر کسی کو نام دے دیا جائے تو اس میں مبالغہ مقصود ہوتا ہے، بہت زیادہ پڑھی جانے والی، یہ مطلب ہے قرآن کا. قرآن کا لفظی مطلب کیا ہوا؟ بہت زیادہ پڑھی جانے والی. یہ اللہ نے اس کتاب کا نام تجویز کیا، حالانکہ جب یہ نام رکھا گیا ہے اس وقت بہت زیادہ کیا، صرف محمد صلی اللہ علیہ وسلم، ابو بکر صدیق اور ایک دو انگلیوں پہ گنے ہوئے افراد اس کو پڑھتے تھے، باقی تو مانتے ہی نہیں تھے، پڑھنا دور کی بات، سننا گوارا نہیں کرتے تھے. یکاد یستون علی الذین یستون بالذین یتلون علیہم آیاتنا، فرمایا ان پہ جب قرآن پڑھا جاتا ہے ان کافروں کی حالت ایسے ہوتی ہے کہ یہ جو تلاوت کرنے والے کو کسی طرح اس پہ حملہ کر کے جان سے مار دے. یہ کیفیت تھی، اتنی قرآن سے نفرت تھی اس وقت اہل مکہ اور انسانوں لوگوں کے دلوں میں، اتنی نفرت، کوئی پڑھنے کے لیے تیار نہیں، سننے کے لیے تیار نہیں. لیکن اس کا نام کیا رکھا جا رہا ہے؟ بہت زیادہ پڑھی جانے والی، بہت زیادہ سنی جانے والی کتاب. یہ اس کی علامت ہے کہ یہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے خود تجویز نہیں کیا، یہ کتاب اللہ کی نازل کردہ کتاب تھی. تبھی اس اللہ عالم الغیب ہے، اللہ کو پتا ہے ابھی اس کی مخالفت ہو رہی ہے، لیکن اس کتاب کو اتنا پڑھا جائے گا، اتنا پڑھا جائے گا، غیر مسلم بھی گواہی دے گا کہ خدا کی قسم دنیا کی کسی کتاب کو اتنا پڑھا اور سنا نہیں گیا جتنا مسلمانوں کی کتاب القرآن کو پڑھا اور سنا گیا ہے. یہ بھی قرآن کے معجزہ ہونے کی دلیل ہے، اس کا نام ایسا رکھا گیا. اب میں جلدی آپ کو بتاتا ہوں کتنا پڑھا، کتنا سنا جاتا ہے، بتاؤ دنیا کی کوئی کتاب ایسی ہے جسے سمجھ کے اتنا پڑھا جاتا ہو؟ وہ یہ کتاب کا نام، چاہے وہ آسمانی کتاب کیوں نہ ہو، ہندوؤں کی گیتا کیوں نہ ہو، اور یہودیوں کی آسمانی کتاب تورات انجیل کیوں نہ ہو، کوئی ہے؟ ایک بات تو یہ. دوسرا، کوئی دنیا میں کتاب ایسی ہے جسے اتنی عزت اور احترام دی جاتی ہے؟ دنیا میں کوئی بہترین سائنسدان نے کتاب لکھی ہو تو کیا کوئی یہ کہہ سکتا ہے اسے بغیر وضو ہاتھ لگانا جائز نہیں ہے؟ یہ بڑے بڑے بزرگ نے لکھی ہے.
कितने ही बड़े बुजुर्ग की लिखी हुई किताब कितनी ही अच्छी हो, उलमा क्या कहते हैं, बगैर वजू भी हाथ लगा सकते हैं और जनाबत की हालत में भी हाथ लगा सकते हैं। सिर्फ कुरान मजीद को यह एजाज है, ला यमस्सुहु इल्लल मुतहहरून, फरमाया ऐसी इज्जत वाली किताब इसे पाकीजा लोगों के सिवा कोई छू नहीं सकता, कोई हाथ नहीं लगा सकता इसमें। मुसलमान इस किताब को हाथ लगाने से पहले वजू करते हैं, नापाकी को दूर करते हैं। और फिर दूसरी बात, बगैर समझे दुनिया में कोई किताब इतनी नहीं पढ़ी जाती जितना कुरान मजीद की तिलावत की जाती है। तीसरी बात, इतने अदब के साथ दुनिया में कोई किताब सुनी नहीं जाती, कोई किताब ऐसी जिसे खड़े होकर सुना जाता हो। बताओ भाई, कोई जनाब शख्स की हमने बड़ी अच्छी किताब लिखी है, सब खड़े होकर सुन रहे हो, उसको कभी देखा? ये किताब कुरान मजीद खड़े होकर, हालांकि खड़े होकर किसी चीज को सुनना बड़ा मुश्किल, इतनी ज्यादा देर तक आज अभी हरमैन में देखे, यहां तो तरावी बड़ी जल्दी खत्म हो जाती है, हरम में इस वक्त भी तरावी हो रही है, लाखों लोग बैतुल्लाह को घेर के खड़े हुए हैं और उनमें अक्सरियत ऐसी है जिसकी समझ में कुरान नहीं आ रहा और हाथ बांध के सुन रहे हैं अल्लाह के कलाम को। गैर मुस्लिम भी ये चीज देखते हैं, यहूदी जलते हैं इन चीजों से, हसद करते हैं, तभी तो बैतुल्लाह को अपने कब्जे में लेना चाहते हैं वो, ये सारा सेटअप हमारा था, ये इनके पास कहां से चला गया, ये इस्माइल अलैहिस्सलाम की औलाद के पास कैसे चला गया, ये तो बनी इसहाक का हाथ था। और तीसरी बात कि दुनिया में किसी किताब को इतना समझा भी नहीं गया जितना कुरान मजीद को समझा गया है। कोई ऐसी किताब है जिसकी इतनी तफसीरें लिखी गई हों, जिसके इतने तर्जमे किए गए हों और जिसकी इतनी वजाहत की गई हो, जिस पे इतने दर्स दिए जाते हो, जिसके दर्स को इतना ज्यादा सुना जाता हो, ये भी अल्लाह की किताब कुरान मजीद है, जिसको इतना पढ़ा जाता है, दर्स दिए जाते हैं, उनकी तफसीरों को सुना जाता है, और ये वाहिद किताब है जिसकी आयात को सुन के लोग बड़ी बड़ी कुर्बानियां देने के लिए तैयार हो जाते हैं, गर्दन कटाने के लिए तैयार हो जाते हैं, और मालूम नहीं कैसी कैसी औरतें पर्दा करने के लिए तैयार, मर्द सूद लाखों रुपए की सूदी आमदन छोड़ने के लिए तैयार, ये भी इस कुरान करीम का मौजजा है, जिहाद के लिए तैयार हो जाते हैं, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दीन पे चलने के लिए बड़ी बड़ी कुर्बानी देने के लिए तैयार हो जाते हैं। तो मेरे भाई, अल्लाह रब्बुल इज्जत ने तरावी की नमाज के जरिए इस उम्मत में कुरान को जिंदा किया। अब मैं अपनी बात को बस खत्म करता हूं कि जिन हजरात ने पाबंदी से यह नमाज पढ़ी है, अल्लाह का कलाम सुना है, उनके लिए इंशाल्लाह खुशखबरी है, इसका अजर उन्हें कयामत के दिन मिलेगा। और अगर कोई कोताही हुई है, अल्लाह से माफी मांगनी चाहिए कि अल्लाह अगर हमने इस नमाज में कोई कोताही की हो तो हमें माफ फरमा दे। और जिन हजरात ने नहीं पढ़ी, ज्यादातर तो वही है जिन्होंने नहीं पढ़ी होगी माजरत के साथ, तो तीसवीं में तो सभी आ जाते हैं, उन्हें जब जिस दिन खत्म कुरान होता है उसको पता होता है अलमतारा वाली चलेंगी, ठीक है ना, सब आ जाते हैं, तो यहां चलो यहां अलमतरा से चल रहा, वो अलग बात है, इमाम साहब ने आज वो अलमतरा माशाल्लाह कितनी लंबी पढ़ाई है, लोग कह रहे होंगे भाई वो अलिफ़लाम नहीं माना, ज्यादा सही था। जिन लोगों ने नहीं पढ़ा वो आजम कर ले कि अब आइंदा इंशाल्लाह कोताही नहीं। देखो कुछ इबादतें मखसूस मौसम में मखसूस वक्त में होती है, जिस दिन ईद के चांद का ऐलान हो जाए उस दिन इमाम के लिए दो रकत तरावी पढ़ाना भी नाजायज है। अभी आपने देखा होगा बात था इमाम तीसरी रमजान को तरावी शुरू करते हैं, अभी 10-11 रकतें हुई थी कि ऐलान हो गया, चांद हो गया, उसी वक्त छोड़ देते हैं, छोड़ते नहीं छोड़ते, क्यों? अब इजाजत नहीं है, इसलिए कि ये एजाज अल्लाह ने रमजान को दिया है, शव्वाल को नहीं दिया ये एजाज, रमजान की खसूसियत है। अगर अभी इमाम 10 रकतें मजीद पढ़ ले तो रमजान में और शव्वाल में फर्क क्या रहा? रमजान शिकायत करेगा कि जो इनाम जो एजाज अल्लाह ने मेरे साथ किया था वो किसी दूसरे महीने को वो इकराम क्यों किया जा रहा है उसके साथ। लिहाजा तमत्ता मिन शमीम आरारी नजदिन फमा बादल अशियत मिन आरारी, शायर कहता है कि आरार की खुशबू से रात को फायदा उठा लो, ये रात की रानी की तरह सिर्फ रात को खुशबू देती है, जैसे ही सूरज की रोशनी शुरू होना शुरू हुई ये खुशबू खत्म हो जाएगी, रात की रानी का सुबह के वक्त कितना सूंघ ले जरा भी खुशबू नहीं आएगी, और रात के वक्त करीब से गुजरेंगे बेहतरीन खुशबू आएगी। तो तरावी की नमाज की खुशबू, रमजान की रातों की इबादत की खुशबू और रोजे की लज्जत, ये भी रमजान के साथ है। रोजा तो फिर भी बाद में रख सकते हैं, नफली रोजे की तो कोई कैद नहीं है, लेकिन तरावी नहीं पढ़ सकते, इस तरह से कुरान नहीं सुन सकते और सुना जाता भी नहीं है, हिम्मत भी नहीं होती कि रमजान में ही हिम्मत हो जाती है लोगों की इतनी लंबी लंबी रकतें। तो अब भी मेरे भाई चंद दिन बाकी हैं, इसमें एहतमाम कर लें, हिम्मत करके, जिनके अपने बेटों में कोई हाफिज है
خواتین جو بیان سن رہی ہیں ان کے لیے خصوصی بات کہ اگر آپ کے بھتیجے بھانجوں میں بیٹوں میں کوئی حافظ ہے تو اس کو بہت بڑی غنیمت ہے، اسے کان سے پکڑ کے گھر میں کھڑا کرے، بولے گھومنے پھرنے کے بجائے ہمیں قرآن سناؤ، پورا قرآن ختم کرے۔ مسجد میں آنے پر مشکلات ہیں، پابندیاں ہیں، لیکن گھر میں نماز پر تو کوئی بھی منع کرتا ہے کیا؟ یہ مسئلہ بھی بہت سے لوگ پوچھتے ہیں کہ خواتین جماعت سے تراویح کر سکتی ہیں، پڑھ سکتی ہیں، جو جس چیز پر پابندی ہے وہ اس لیے کہ مسجدوں میں آج کل اگر پیچھے خواتین کو کھڑے ہونے کی اجازت دے دی جائے تو فقہا کہتے ہیں کہ آج کا معاشرہ یہ ہے، کیونکہ پھر اگلی صف میں کوئی بھی نہیں ہوگا، سب دیر سے آئیں گے، سب کی کوشش ہوگی میں جتنا لیٹ پہنچوں اتنا ہی، فساد زمانے ہے، سب سمجھتے ہیں آج کل زمانے میں بڑا فساد، ہر آدمی کہے گا میں جتنا لیٹ ہو جاؤں اتنا اچھا ہے، تو یہ آج کل کنٹرول کرنا ذرا مشکل کام ہے، اس لیے علماء منع کرتے ہیں، لیکن گھر کی چار دیواری میں یا بہت زیادہ پردے کا انتظام ہو وہاں پر کوئی مشکل نہیں، تو اس لیے اپنے بچوں کو حافظ بھی اسی نیت سے بنائے۔ مرد تو آگے مسجد میں پڑھ لے گا، خواتین کے لیے ہمارے ہاں ایسا معمول نہیں ہے، تو اپنے بچوں کو حافظ بنائے، اپنے بیٹوں کو اس نیت سے حافظ بنائے کہ میں اس کے پیچھے رمضان میں تراویح کی نماز پڑھا کروں گی تاکہ میرا قرآن بھی ختم ہو جائے، اور رمضان کے علاوہ بھی تہجد میں اگر بیٹا قرآن پڑھے، بھانجا بھتیجا بیٹا یا بھائی قرآن پڑھے، اور ماؤں کو بہنوں کو اپنے جو گھر کی خواتین ہیں ان کو جماعت سے نماز پڑھائے اور ان کو قرآن سنائے تو گھر میں خیر و برکت ہوگی۔ یہاں تک علماء نے لکھا ہے کہ تہجد کی نماز میں، تہجد کی رمضان میں تو تراویح بھی ہے تہجد بھی ہے، رمضان کے علاوہ تہجد ہے، علماء نے لکھا ہے کہ عام دنوں میں بھی جب آپ گھر میں تہجد کی نماز پڑھتے ہیں تو اگر آپ کو قرآن یاد ہے تو اونچی آواز سے تلاوت کریں، اونچی آواز سے، رات کے وقت تہجد میں اونچی آواز سے، بہت زیادہ اونچی نہ ہو کہ لوگ سوتے ہوئے اٹھ جائیں، اتنی اونچی آواز کے گھر میں تھوڑی سی آواز کی گونج پیدا ہو، فرمایا اس کا بہت بڑا فائدہ یہ ہوتا ہے کہ تلاوت کی آواز سے، جب تلاوت کی آواز گھر کے چاروں کونوں میں پہنچتی ہے اس سے گھر میں خیر و برکت پیدا ہوتی ہے، اور گھر سے چڑیلیں اور جنات بھی بھاگتے ہیں، یہ بھی آپ کو بتا دوں گا، جنات جو ناپاک ہوتے ہیں وہ قرآن کی آواز، جو مسلمان جنات ہیں وہ تو سنتے ہیں، مسلمان جنات تو باقاعدہ شریک ہوتے ہیں مسلمان کے ساتھ نماز میں، یہاں تک فرمایا کہ اگر تم اکیلے تہجد کی نماز پڑھو گے تو انسان سمجھتا ہے کہ میں اکیلا ہوں، حقیقت میں وہ اکیلا نہیں ہوتا، اس کے پیچھے جنات ہوتے ہیں جو اس کے پیچھے ابتدا میں ہاتھ باندھ کے کھڑے ہو جاتے ہیں، اس لیے علماء نے لکھا ہے کہ تہجد کی نماز میں بھی زور سے تلاوت سنت عمل ہے، افضل عمل ہے، اس کی دلیل میں ایک یہ دلیل بھی ہے کہ تاکہ جنات کو بھی قرآن مجید کی تلاوت سننے کو ملے، اب جنات آپ کے پیچھے ہاتھ باندھ کے کھڑے ہو گئے آواز آئی نہیں رہی ہے، اب وہ کہیں گے تو کچھ نہیں، ان کو پتا اگر میں نے آگے کہہ دیا بے ہوش ہو کے گر جائے گا، اب آپ نماز پڑھ رہے ہیں جناب آہستہ سے، کوئی جن آیا بولے بھائی میں بھی پیچھے کھڑا ہوں، تو کوئی افورڈ کر لے گا کہ اگر مجھے کیا پتا تھا بھائی تو بھی ہے، بس یہ کہا، لیکن یہ حقیقت ہے کہ جب ہم نماز پڑھتے ہیں جنات ان نمازوں میں ہمارے ساتھ شرکت کرتے ہیں، بیانات سنتے ہیں، تبھی جنات میں وہ تمام فرقے موجود ہیں جو انسانوں میں، کیوں وہ جن میں جس فرقے کے مولوی کے بیان سنتا ہے ویسے ہی ہو جاتا ہے، اب میرا بیان سن رہا ہے تو میرے نظریات آ جائیں گے اس میں، اگر جائے گا گرین چینل کی باتیں سنے گا وہ بھی ہری پگڑی باندھ کے گھومنا شروع کر، ان کے حساب سے جو بھی ہری پگڑی ہوگی، ہندو بھی ہوتے ہیں جنات، عیسائی بھی ہوتے ہیں، یہودی بھی ہوتے ہیں، سکھ بھی ہوتے ہیں، کیوں ہوتے ہیں؟ کہ جس علاقے میں پیدا ہوئے انہی کے لوگوں کی باتیں سن کے ویسے ہی ہو جاتی ہے، تبلیغ میں بھی جنات نکلتے ہیں، علماء کے سے جنات علم بھی حاصل کرتے ہیں، ہر طرح کے ہوتے ہیں، تو گھروں میں بھی جنات تو موجود ہوتے ہیں، جنات کو گھر سے بھگانا ممکن نہیں ہے، ذرا ڈراؤنی قسم کی بات لیکن یہ ممکن ہے نہیں، مسئلہ یہ ہوتا ہے کہ جنات میں شرارتی بھی ہوتے ہیں نیک بھی ہوتے ہیں، تو شرارتی جن قرآن سننا گوارا نہیں کرتے، تبھی آپ کسی پہ جن چڑھاؤ تو آپ سورہ فاتحہ پڑھ کے اس پہ پھونک مارے اس کو تکلیف ہوتی ہے، جن بھاگنے کی کوشش کرتا ہے، ایک صحابی گئے دیکھا کہ ایک آدمی یہودیوں کا تھا یا پتہ نہیں مشرکین کا، اتنا اس کو رسیوں میں جکڑا ہوا تھا، وہ جناب اس پہ جن چڑھا ہوا تھا اور وہ بہت چیختا چلاتا کلابازیاں کھاتا، وہ علاج کر کر کے تھک گئے، صحابہ کرام کا ایک قافلہ وہاں سے گزر رہا تھا تو انہیں کو حاجت بھی تھی، صحابہ کو وہ صحابہ کے پاس لے گئے بھی یہ ذرا نیک لوگ لگ رہے، تو صحابی کو پتا نہیں تھا لیکن صحابہ نے ویسے ہی سورہ فاتحہ پڑھ کے اس پہ خوب مارنا شروع کر دیا، چلو جی اللہ کا کلام ہے، تو خوب وہ فرماتے ہیں جیسے جیسے میں اس پہ خوب مارتا گیا اس کا جسم ایسے جیسے رسیاں کھول دی جا رہی ہیں، اسے جکڑا ہوا تھا نا ایسے ایسا، اور کچھ دیر کے بعد بالکل ٹھیک ٹھاک ہو گیا، ان لوگوں نے خوش ہو کے بڑا اکرام کیا، بکریاں دی صحابہ کرام کو، انہوں نے کھائی صحابہ کرام نے، اور مجھے ایسے یاد پڑتا ہے کہ شاید رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں بھی لے کر آئے،
اللہ کے نبی کو پتا چلا, آپ علیہ السلام نے فرمایا کہ سورہ فاتحہ رکیا ہے, رکیا کا مطلب دم والی ہے, اس سے فائدہ بھی ہوتا ہے. تو گھر میں جب آپ زور سے تلاوت کریں گے تہجد کی نماز, پہلے تو کوشش کریں پڑھیں, پڑھیں گے ہی نہیں سوتے سوتے تو کچھ بھی نہیں ہوتا بھائی, ٹھیک ہے نا. تراویح کا ایک مقصد یہ بھی ہے کہ مسلمان کو تہجد کی عادت پڑ جائے, رات کو نماز کی عادت پڑ جائے. کوشش کریں گے نہیں کریں گے, اللہ مجھے بھی توفیق دے, جو حضرات یہاں بیٹھے ان کو بھی, جو خواتین بیان سن رہی ہیں ان کو بھی, کہ اللہ ہمیں پورے سال تہجد کا پابند رہا ہے. تو اس میں ایک اہتمام کر لیں کہ جو مرد حضرات ہیں وہ ذرا بلند آواز سے گھر میں تلاوت کیا کریں, اپنے حافظ بچوں ہاتھ دو بدیوں بولو ذرا زور سے پڑھا کرو, ہم بھی پیچھے آ کے کھڑے ہو جائیں گے, تھوڑا سن لیا کریں گے کیا پڑھ رہے ہو. تو اس کا فائدہ ہوگا آپ کے دائیں بائیں جنات بھی سنیں گے, اور جو شرارتی جنات ہیں وہ گھر سے آ جائیں گے. آج گھروں میں جنات اور چڑیلوں کا قبضہ, اسی لیے سارا دن ٹی وی چلتا ہے, اور ایک چیز جس سے گھروں میں چڑیل وڑیلیں ہوتی کچھ نہیں, جناتی کی سپرلیٹیو ڈگری ہے, صحیح ہے نا, میں نے بنائی ہوئی ہے. کہ گھر میں یہ چڑیلوں کے بسیرے کیوں ہو رہے ہیں, اس کی بہت بڑی وجہ گھر میں طہارت کا انتظام نہ ہونا. آج گھروں میں بچے پیشاب کرتے ہیں گدوں میں, خواتین معذرت کے ساتھ اسے دھوتی نہیں ہے کہ چلو جی گدے میں پیشاب ہو گیا ہے, ایک جگ پانی ڈال کے پانی بہا دو تاکہ یہ پاک ہو جائے. نہ وہی پیشاب گدوں میں جمع ہوتا رہے گا, ہوتا رہے گا. کارکٹ میں بچے پیشاب کرتے ہیں جمع ہوتا رہے گا, وہ سوکھنے دو, کہتے ہیں سوکھنے دو خود ہی ٹھیک ہو جائے گا, پاک نہیں کرتی. نتیجہ بچوں نے جگہ جگہ پیشاب کیے ہوتے ہیں, تو نتیجہ کیا نکلتا ہے, اس گھر میں پیشاب کی بدبو جو گھر میں رہتا ہے اس کو تو آتی نہیں, کیونکہ وہ تو عادی ہو جاتا ہے. ایک بھنگن, ایک عورت کی شادی ہوئی بھنگی ہو گیا, وہ بیچاری شریف گھرانے سے گئی, شادی ہو گئی بھنگی ہو گیا, تو جب گئی نا اسے بدبو بہت آتی تھی بھنگیوں کے گھر سے, لیکن جب ایک ہفتہ رہی ہے تو بدبو آنا بند, کیونکہ وہ خود عادی ہو گئی. تو اپنی ساس سے کہہ رہی ہے دیکھ میں کیسی مبارک خاتون ہوں, جب تیرے گھر آئی تھی تو کتنی بدبو تھی, ایک ہفتے میں ساری بدبو غائب ہو گئی. تو اس نے کہا کمبخت تیری وجہ سے بدبو نہیں غائب ہوئی, تو بدبودار ہو گئی ہے, تو بھی ہماری جیسی ہو گئی, تجھے بدبو آنا ختم ہو گئی ہے. تو جو گھر میں رہ رہے ہیں عادی ہو گئے, ان کو تو بو نہیں آتی, لیکن اس بدبو کا نتیجہ یہ نکلتا ہے کہ ہمیشہ گندی اور ناپاک جگہ پہ جنات بسیرا کرتے ہیں, یاد رکھا ناپاک جنات. تبھی بیت الخلاء میں جانے سے پہلے جو دعا سکھائی ہے, اللہم انی اعوذ بکا من الخبث والخبائث, اے اللہ میں ناپاک جنات اور ناپاک جنیوں سے تیری پناہ مانگتا ہوں, یہ دعا سکھائی ہے. کیونکہ یہ بیت الخلاء تو ہے ہی گندی جگہ, وہاں جنات کا بسیرا زیادہ ہوتا ہے, تو وہاں جنات کا بسیرا زیادہ ہوتا ہے, اس لیے اللہ کے نبی نے بیت الخلاء جانے سے پہلے حکم دیا کہ جنات سے پناہ مانگو, اگر آئیں گے نا گھر میں تو سب سے پہلے ادھر بسیرا کریں گے, ادھر اس جگہ. تو اب ہر جگہ ہی بیت الخلاء بن گیا ہے, ہر جگہ ہی بچے سب کچھ جناب پیشاب بھی وہی ہو رہا ہے, اور پھر پیمپر نکال کے پھینکتی ہیں, وہ گھروں میں ایسے پڑے رہتے ہیں, ایک جگہ رکھ دی ہے بس اس کو نکال کے باہر پھینکو بھائی, کیوں بدبو گھر میں رکھی ہے. تو بدبودار جگہ ہوگی تو جنات بسیرا کرتے ہیں, اور اگر گھر میں بدبو سے بچیں گے خوشبو کا بسیرا ہوگا, نمازوں کا اہتمام ہوگا, بلند نماز سے تلاوتیں ہوگی, تو جنات اس گھر سے رفو چکر ہو جائیں گے. تو خواتین بھی اس کا اہتمام کریں, اپنے بچوں کو حافظ بنائیں, اور ہمارے اسلاف میں ایسی بہت خواتین تھیں جنہوں نے اپنے بچوں کو حافظ بنایا, اور ان کے پیچھے کھڑے ہو کر پوری پوری رات نمازیں پڑھا کرتے تھے, پوری پوری رات. تو اللہ تعالیٰ نے الحمدللہ ہم سب مسلمان ہیں آج حافظ بہت کثرت سے, تو ان کو ضائع نہ کریں, ان کو پکڑ کے کھڑا کریں. اعتکاف میں جو حضرات یہاں بیٹھے ہیں وہ اکیلے نماز نہیں پڑھی جاتی, میں نے بتایا تین چار آدمیوں کی جماعت تو جائز ہے, تہجد کی وہ آپ نے کوئی حافظ ملتا ہے اس کو پکڑ کے کھڑا کریں, چل رہی شابش قرآن پڑھ تاکہ ہم قرآن کو سنیں, وہ بھی کہہ رہے ہوتے ہیں اللہ کرے نہ پڑھے ہم بھی سو جائیں, بس سونے پر ہم سب کی توجہ زیادہ ہے. تو یہ وہی جو میں نے شعر پڑھا رات کی رانی ہے, رات کے وقت اس سے خوشبو حاصل کر لو, کل جب یہ رونقیں ختم ہو جائیں گی تو خوشبو بھی ختم ہو جائے گی. اللہ تعالیٰ مجھے بھی عمل کی توفیق عطا فرمائے, آپ حضرات کو بھی, اور ہمیشہ آئندہ تراویح کو پابندی سے ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے. سبحانک اللہ وبحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک و نتوب الیک.